वेलकम टू द यूनिवर्सल लॉ चैनल। आज का सवाल बहुत सादा है, लेकिन इसका जवाब लाखों घरों की जिंदगी बदल सकता है। क्या आप जानते हैं कि तलाक के बाद भी मां का अपने बच्चे पर पहला और सबसे मजबूत हक होता है, और अगर कोई बाप जोर या जबरदस्ती से बच्चा मां से छीन ले तो कानून इस मां की आवाज कैसे बनता है। लाहौर हाई कोर्ट ने 2025 के एक इंतहाई अहम फैसले में, जिसका हवाला है PLD 540/2025, इस सवाल का ऐसा जवाब दिया है जो न सिर्फ एक मां की फतह थी बल्कि इस्लामी कानून की असल रूह की तर्जमानी थी। आज हम इसी फैसले को तफसील से समझेंगे। ये मुकदमा एक मां का है, सादिया अजीज, जिनका छोटा बच्चा इनसे जबरदस्ती ले लिया गया। फिर जब पुलिस ने मदद ना की तो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन दायर की अपने बच्चे की अबूरी हिजानत के लिए, और लाहौर हाई कोर्ट ने इस दरखास्त को सुना और मां के हक में फैसला दिया। बच्चे की अबूरी हिजानत मां को दी गई और साथ ही ये भी कहा गया कि हतमी फैसला गार्डियन कोर्ट करेगी, जहां मुकदमा पहले से चल रहा था। लेकिन इस फैसले की असल अहमियत महज एक खातून की फतह नहीं थी, बल्कि अदालत ने इस फैसले में हिजानत के पूरे कानूनी निज़ाम को असर नौ वाज़े किया। आइए इसे समझते हैं। पहले एक बुनियादी गलतफहमी दूर करनी है जो हमारे मुआशरे में आम है, और वो ये कि लोग वलायत और हिजानत को एक ही चीज़ समझते हैं, लेकिन कानून और इस्लामी फ़िक़ा इन दोनों में वाज़े फ़र्क करते हैं। वलायत यानी गार्डियनशिप का मतलब है बच्चे की शख्सियत और जायदाद की कानूनी निगरानी। इस्लामी कानून में बाप बच्चे का कुदरती वली होता है। बच्चे के बड़े फैसले, तालीम, सफ़र, जायदाद, ये सब बाप के दायरे में आते हैं। लेकिन हिजानत यानी कस्टडी एक बिल्कुल अलग चीज़ है। इसका मतलब है बच्चे को अपने पास रखना, इसकी परवरिश करना, इसकी जिस्मानी और जज्बाती देखभाल करना, और यहाँ इस्लाम ने माँ को तरजीह दी है, बाप को नहीं। लाहौर हाई कोर्ट ने इस फैसले में बताया कि लफ्ज़ हिजानत अरबी लफ्ज़ हिजान से निकला है, जिसका मानी है माँ की गोद। यानी जब इस्लाम ने यह लफ्ज़ चुना तो इसमें ही ये पैगाम छुपा दिया कि बच्चे का असल मकाम माँ की गोद है। ये महज अल्फाज नहीं, ये एक फ़लसफ़ा है। ये इस्लाम की इस गहरी सोच का इजहार है कि बच्चे की नशोनुमा, इसकी शख्सियत, इसका किरदार, ये सब माँ की मोहब्बत और निगाह के साए में परवान चढ़ता है। तो याद रखें, बाप कानूनी वली हो सकता है, लेकिन परवरिश और देखभाल का पहला और तरजीही हक माँ को है। मोहम्मदन लॉ का पैराग्राफ 352 इस बारे में बिल्कुल वाज़ेह है। लड़के की सूरत में माँ की हिजानत का हक 7 साल की उम्र तक हासिल है। 7 साल तक वो बच्चा माँ के पास रहेगा, चाहे तलाक हो चुकी हो, चाहे कोर्ट में मुकदमा चल रहा हो। लड़की की सूरत में ये हक के बलूगत तक जारी रहता है, यानी जब तक बच्ची बालग ना हो, माँ ही इसकी हिजानत की मुस्तहिक है। और अहम बात यह है कि ये हक तलाक से ख़त्म नहीं होता। अदालत ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि अगर बाप ने माँ को तलाक दे दी हो तो भी माँ का हिजानत का हक बरकरार रहता है। तलाक निकाह ख़त्म करती है, माँ और बच्चे का रिश्ता नहीं ख़त्म करती, और ना ही माँ का वो तरजीही हक जो इस्लाम ने इसे दिया है। अब यहाँ एक सवाल आता है कि क्या कोई ऐसी सूरत हाल है जिसमें माँ यह हक खो सकती है? जी हाँ, कानून ने कुछ मखसूस हालात बयान किए हैं। मोहम्मदन लॉ का पैराग्राफ नंबर 354 कहता है कि कुछ ऐसे हालात हैं जिनमें औरत चाहे वो माँ ही क्यों ना हो, हिजानत का हक खो सकती है। सबसे अहम सूरत यह है कि अगर माँ ने किसी ऐसे शख्स से शादी कर ली जो बच्चे का महरम नहीं, यानी जो बच्चे के लिए एक अजनबी है, तो इस सूरत में हिजानत बाप को मुंतकिल हो सकती है। लेकिन हो सकती है कि मतलब ये नहीं कि खुद ब खुद मुंतकिल हो जाएगी। इसका हतमी फैसला गार्डियन कोर्ट ही करेगी, क्योंकि अब बच्चा जो है वो कोर्ट का बेबी है। इसके अलावा भी कुछ हालात हैं जिनमें माँ की नाअहली साबित हो सकती है, जैसे अगर वो बच्चे की फलाह के खिलाफ काम करे या बच्चे को नुकसान पहुंचाए। लेकिन ये सब साबित करना होगा, महज इल्जाम से बात नहीं बनती। और सबसे जरूरी बात, कोई भी फरीक खुद से ये फैसला नहीं कर सकता
کہ ماں نااہل ہے اور بچہ اٹھا لے جائے، یہ کام صرف گارڈین کورٹ کا ہے۔ خود سے بچہ اٹھانا قانونی طور پر غلط ہے، چاہے وہ باپ ہی کیوں نہ ہو۔ اب آتے ہیں اس مقدمے کے فیصلے کی طرف۔ لاہور ہائی کورٹ کہ مسٹر جسٹس محمد امجد رفیق صاحب نے سعدیہ عزیز کی درخواست کا جائزہ لیا اور تمام قانونی پہلوؤں کو دیکھتے ہوئے فیصلہ دیا کہ بچہ کم عمر ہے اور کم عمر بچے کو سب سے پہلے ماں کی گود کی ضرورت ہوتی ہے۔ عدالت نے بچے کی عبوری حضانت یعنی انٹرم کسٹڈی درخواست گزار ماں کو دے دی۔ یہ عبوری حضانت اس وقت تک قائم رہے گی جب تک گارڈین کورٹ جہاں مقدمہ پہلے سے جاری تھا حتمی فیصلہ نہ کر دے۔ البتہ ماں کو اس بات کا پابند کیا گیا کہ وہ بچے کو گارڈین کورٹ کے سامنے پیش کرتی رہیں اور حتمی فیصلہ چاہے وہ حضانت کے بارے میں ہو یا وزیٹیشن رائٹس کے بارے میں گارڈین کورٹ ہی کرے گی، یعنی کہ ملاقات طے کرنا کہ باپ کے ساتھ ملاقات کتنی ملاقاتیں کرنی ہیں یہ سب کا سب گارڈین کورٹ طے کرے گی۔ اس طرح عدالت نے دو کام ایک ساتھ کیے، ایک طرف ماں کے فوری حق کا تحفظ کیا اور دوسری طرف قانونی کارروائی کو درست راستے پر رکھا۔ اب آتے ہیں اس حصے کی طرف جو شاید آج کے ویڈیو کا سب سے اہم حصہ ہے، یعنی عملی رہنمائی۔ اگر آپ ایک ماں ہیں اور آپ کا بچہ آپ سے زبردستی لے لیا گیا ہے یا آپ ایسی خاتون کو جانتے ہیں تو یہ قدم فوری اٹھائیں۔ پہلا اور سب سے ضروری قدم یہ ہے کہ فوری طور پر گارڈین کورٹ میں کسٹڈی کی درخواست دائر کریں۔ یہ درخواست جتنی جلدی دائر ہو اتنا بہتر ہے، تاخیر آپ کے خلاف جا سکتی ہے۔ دوسرا قدم، اگر پولیس مدد نہ کرے یا کوئی دوسرا فریق غیر قانونی طور پر بچے کو روکے رکھے تو ہائی کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل پٹیشن دائر کریں۔ یہی وہ راستہ ہے جو سعدیہ عزیز نے اختیار کیا اور کامیاب رہیں۔ یاد رکھیں، کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ایک طاقتور قانونی ہتھیار ہے اور ہائی کورٹ بہت تیزی سے انٹرم آرڈرز دے سکتی ہے۔ تیسرا قدم، اپنے وکیل کو محمدن لاء کے پیراگراف نمبر 352 اور 354 کی روشنی میں کیس تیار کرنے کو کہیں۔ درخواست میں بچے کی عمر، ماں کی حالت اور بچے کی فوری ضروریات کو واضح طور پر بیان کریں۔ یہ عدالت کے لیے سب سے اہم عوامل ہوتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، قانون آپ کے ساتھ ہے۔ اسلامی قانون نے ماں کی گود کو بچے کا سب سے محفوظ اور مقدس مقام قرار دیا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ نے 2025 میں اس حقیقت کی ایک بار پھر تصدیق کر دی ہے۔ اب میں آپ سے ایک وکیل کی حیثیت سے بات کرنا چاہتا ہوں، نہ صرف ان ماؤں کے لیے جو اس صورتحال میں ہیں بلکہ ان وکلاء کے لیے بھی جو ایسے مقدمات پر کام کرتے ہیں۔ پہلی تجویز، گارڈین کورٹ اور ہائی کورٹ کا درست استعمال کریں۔ بہت سے وکلاء صرف گارڈین کورٹ پر انحصار کرتے ہیں جہاں کارروائی کئی ماہ بلکہ کئی برسوں تک چلتی رہتی ہے، لیکن اگر بچہ فوری طور پر خطرے میں ہو یا اسے غیر قانونی طور پر روکا گیا ہو تو ہائی کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل پٹیشن دائر کرنا چاہیے۔ اس سے انٹرم کسٹڈی بہت جلد مل سکتی ہے۔ سعدیہ عزیز کا مقدمہ اس کی بہترین مثال ہے۔ دوسری تجویز، ویلفیئر آف چائلڈ۔ عدالتیں سب سے زیادہ اس سوال پر توجہ دیتی ہیں کہ بچے کی فلاح کے لیے کیا بہتر ہے۔ درخواست میں صرف قانونی پہلو نہ لکھیں، بچے کی عمر، جذباتی ضروریات، ماں کی دیکھ بھال کی صلاحیت، یہ سب واضح کریں۔ عدالت ان حقائق کو بہت اہمیت دیتی ہے۔ تیسری تجویز، وزیٹیشن رائٹس یعنی ملاقات کا حق، اس کو نظر انداز نہ کریں۔ بہت سی ماؤں کی توجہ صرف کسٹڈی تک ہوتی ہے، لیکن اگر فوری کسٹڈی ممکن نہ ہو تو عدالت سے وزیٹیشن رائٹس یعنی ملاقات کا حق ضرور مانگیں تاکہ ماں اور بچے کا رشتہ برقرار رہے۔ چوتھی تجویز، پیراگراف نمبر 354، محمدن لاء کی غلط تشریح سے بچیں۔ مخالف فریق اکثر یہ کوشش کرتا ہے کہ ماں کو پیراگراف نمبر 354 کے تحت نااہل ثابت کیا جائے۔ وکیل کو چاہیے کہ اس پر مضبوط جواب تیار کرے اور ثابت کرے کہ ماں کا کردار بچے کی فلاح کے مطابق ہے۔ محض الزامات لگا دینا کافی نہیں ہوتا، اس کے لیے مکمل ثبوت چاہیے ہوتے ہیں تاکہ عدالت کی مکمل رہنمائی کی جا سکے۔ پانچویں تجویز، عام لوگوں کے لیے کبھی بھی خود سے بچہ اٹھا کر نہ لے جائیں، چاہے آپ کو یقین ہو کہ آپ کا حق ہے۔ اگر آپ نے عدالتی حکم کے بغیر بچہ اٹھایا تو آپ قانونی طور پر مشکل میں پڑ سکتے ہیں۔ پہلے عدالت میں جائیں، عدالت کا حکم لائیں، پھر اپنا حق لیں، اور آخری بات، اگر آپ کے علاقے میں گارڈین کورٹ میں تاخیر ہو رہی ہو تو اپنے وکیل سے بات کریں کہ ارلی ہیئرنگ کی درخواست دی جائے
بچوں کے مقدمات فوری نوعیت کے ہوتے ہیں اور عدالتیں اکثر ایسی درخواستوں پر ترجیحی بنیادوں پر فیصلہ دیتی ہیں۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے PLD 2025 پیج 540 میں نہ صرف ایک ماں کا حق بحال کیا بلکہ ہمیں یاد دلایا کہ اسلامی قانون نے ماں کی گود کو بچے کا پہلا مقام قرار دیا ہے۔ ولایت اور حضانت میں فرق ہے اور حضانت میں ماں کا حق سب سے پہلے آتا ہے۔ یہ ویڈیو ان تمام ماؤں کے لیے ہے جو اپنا حق نہیں جانتی اور ان وکلا کے لیے بھی جو اپنے کلائنٹس کی بہتر نمائندگی کرنا چاہتے ہیں۔